ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج کی اس نشست میں ہم جس عنوان پر گفتگو کرنے جا رہے ہیں اس عنوان کا نام ہے غیبت کی مذمت ناظرین اکرام کوئی بھی سماج کوئی بھی معاشرہ کوئی بھی سوسائٹی اس وقت تک ترقی نہیں کر سکتی جب تک کہ معاشرے سماج اور سوسائٹی کے افراد کے درمیان تعلقات خوشگوار نہ ہوں اور ان خوشگوار تعلقات کو تباہ کرنے والی ایک چیز ہے جس کو ہم غیبت کہتے ہیں یہ خوشگوار تعلقات کو ختم کرنے میں ایک اہم رول ادا کرتی ہے در حقیقت یہ ایک روحانی مرض ہے اور اس کی شنات اور قباحت کو اللہ تبارک و تعالی نے سورہ حجورات میں بیان فرمایا ایک بڑی ہی عجیب و غریب مثال دے کر کے آئیے سورہ حجورات کی وہ آیت کریمہ دیکھ لیتے ہیں یا ایوہ الذین آمنوا اشتنبوا کثیر من الظن ان بعض الظن اثم ولا تجسسوا ولا بعضكم بعضا ایوحب واحدکم ان لحم لحماخیہ میتا فکرحتمو اس آیت کریمہ کا ترجمہ یہ ہے کہ اے ایمان والو بدگمانی سے پرہیز کرو بدگمانی سے بچو اس لیے کہ بعض بدگمانیاں بہت بڑا گناہ ہوتی ہیں اس کے بعد دوسرا حکم دیا گیا ولا تجسسو جاسوسی نہ کرو ناظرین کرام عربی میں ایک لفظ استعمال ہوتا ہے تجسس اور ایک لفظ استعمال ہوتا ہے تحسس یہ تحسس کا لفظ سورہ یوسف کے اندر استعمال کیا گیا ہے اور حضرت یعقوب علیہ السلام کا قول بنا کر کے اسے پیش کیا گیا ہے تو تحسس کا, مطلب کا مطلب کیا ہوتا ہے اور تجسس کا مطلب کیا ہوتا ہے تجسس کا مطلب ہوتا ہے کوئی بری چیز تلاش کرنا اور تحسس کا مطلب ہوتا ہے کوئی اچھی چیز تلاش کرنا سورہ یوسف میں فرمایا گیا فتح یوسف ارے جاؤ میرے یوسف کو تلاش کرو ظاہر ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کی تلاش کوئی بری چیز نہیں تھی اچھی چیز تھی تو اچھی چیز کی تلاش کے لیے تحسس کا لفظ استعمال ہوتا ہے اور کسی کے اندر کوئی عیب تلاش کرنا اس غرض سے کہ عیب مل جائے تو اس کی تشہیر کر کے اس کو بدنام کیا جائے اس کو تجسس کہتے ہیں اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت کریمہ میں تجسس سے منع کیا ٹوہ میں رہنا کسی آدمی کے عیب کی تلاش میں رہنا کہ وہ عیب مل جائے تو تشہیر کر کے اس کو بدنام کیا جائے فرمایا گا ولا تجسس جاسوسی مت کرو اور آگے یہ فرمایا گیا ولا یغبا دکم بادہ تم میں سے بعض باز, باز کی غیبت نہ کرے اس سے پہلے جتنی چیزوں سے روکا گیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی مثال نہیں دی لیکن یہ اتنا خوفناک روحانی مرض ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی قباحت اور شناعت کو مثال دے کر وعدے فرمایا تاکہ آدمی اس مثال کو ذہن میں رکھ کر کے اس کے قریب نہ جائے مثال کیا دی گئی پہلے فرمایا گیا کوئی آدمی کسی کی غیبت نہ کرے تمہ کیا تم میں سے کوئی یہ پسند کرتا ہے کہ اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھائے ارے انسان کا گوشت تو ویسے بھی کوئی نہیں کھاتا ہے چے جائے کہ انسان مر جائے تو آدمی اس کا گوشت کھائے اللہ تبارک و تعالیٰ نے غیبت کی شنات اور قباحت کو اس تمثیل سے واضح فرمایا کہ غیبت کرنا کسی آدمی کی درحقیقت اپنے مرے ہوئے بھائی کے گوشت کھانے کے مرادف ہے آدمی مر جاتا ہے تو اس کو اگر آپ کچھ بولیں اس سے کچھ کہیں تو کہاں سنتا ہے اسی طریقے سے آدمی کے پیٹ پیچھے اگر اس کی برائی کی جائے تو آدمی کو خبر کہاں ہوتی ہے کہ میرے بارے میں فلاں آدمی کیا کہہ رہا ہے تو غیبت ایک روحانی مرض ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مرض سے اس کو روکا ناظرین کرام یہاں اس مرض سے دور رہنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو تعبیر اختیار فرمائی وہ تعبیر بھی بڑی عجیب و غریب ہے ہر جگہ امر کا سیگا استعمال فرمایا لیکن اس کے لیے لائے نہیں استعمال کیا گیا کہ ولا یغتب بعض اور آپ کو معلوم ہے کہ امر سے زیادہ تاکید لام عمر کے اندر ہوتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں لا یغتب کہہ کر کے کہا کہ یہ انتہائی قبی چیز ہے آدمی کو غیبت سے دور رہنا چاہیے اس کے بعد پھر تمثیل دی گئی کہ کسی آدمی کی غیبت کرنا کسی بھائی کی غیبت کرنا در حقیقت مرے ہوئے بھائی کے گوشت کھانے کے مرادف ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر جو حضرت ابو بردہ اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے اور امام ابی داؤد اس حدیث کو کتاب العدب کے اندر لائے ہیں ارشاد فرمایا ان ابی برادم یہ رضی اللہ تعالیٰ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا ما شر من آمن ولم خل ایمان قلبہ

دل سے لانا ایک ایمان لانا دل سے ایمان لانا ہے اور ایک ایمان لانا ہوتا ہے زبان سے تو صرف آدمی اگر اپنی زبان سے ایمان لے آئے تو یہ ایمان موتبر نہیں ہوتا ایمان تو دل سے لایا جاتا ہے تو یا ماں شرمن آمنا بلسان ہی ولم ید الایمان قلبا اے ان لوگوں کی جماعت جو اپنی زبان سے ایمان لائی ہے اور ایمان ان کے دل میں داخل نہیں ہوا ہے پتہ یہ چلا کہ ایمان کا محل اور ایمان کا مسکن ایمان کا مقام انسان کا دل ہے ایمان وہی رہتا ہے تو اے وہ لوگوں جو اپنی زبان سے ایمان لائے ہو اور ابھی تمہارے دلوں میں ایمان جاگزی نہیں ہوا ہے سن لو لا تقتاب المسلمین مسلمانوں کی غیبت نہ کرو ولا تتبع عوراتهم ان کے عیبوں کے پیچھے نہ پڑو کہ ان کے عیبوں کو تلاش کرو اور ان کی تشہیر کر کے ان کو بدنام کرو کیوں اس لیے کہ اگر تم ایسا کرو گے تو تم کو ایک سزا دی جائے گی فین طباء اوراتم جو مسلمانوں کی خرابیوں مسلمانوں کو عیوب کے پیچھے پڑتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی خرابیوں کے پیچھے پڑ جاتا ہے اور ظاہر ہے ہما یہ اللہ عورت اللہ تبارک و تعالیٰ اگر کسی کے عیب کے پیچھے پڑ جائے تو یفظو فی بیتی باہر تو بدنام ہوتا ہی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو اس کے گھر میں رسوا کر دیتا ہے یہ ہے غیبت کرنے والے کی سزا اور غیبت کی قباہت اور شناخت ناظرین کرام یہاں رک کر کے غیبت کی تعریف معلوم کر لیتے ہیں کہ نبی نے غیبت کی تعریف کیا کی ہے غیبت کا کیا مطلب بتایا ہے آئیے جس حدیث کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے غیبت کا ڈیفینیشن بتایا ہے اس کی تعریف کی ہے آئیے وہ حدیث دیکھ لیتے ہیں حدیث اس طرح ان ابی حرت رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال قالوا کال اتدرغیبہ قالو اعلم

کہ یہ بتاؤ کہ غیبت کس کو کہتے ہیں اتدرون غیبہ کیا تم جانتے ہو کہ غیبت کس چیز کا نام ہے غیبت ہے کیا صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین نے کہا اللہ رسول اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں تمہیں بتاتا ہوں کہ غیبت کس چیز کا نام ہے غیبت نام ہے بما کہ اپنے بھائی کا ذکر اس طرح کرنا کہ اگر اس کو معلوم ہو جائے تو ناپسند کرے اس کو غیبت کہتے ہیں یعنی اگر کسی آدمی کی کوئی بات نقل کی جا رہی ہے اور اس آدمی کو اس بات کا علم ہو جائے تو اسے برا لگے اس کو غیبت کہتے ہیں سوال کرنے والے نے سوال کیا کہ اے اللہ کے رسول اگر میرے بھائی کے اندر جس کا ذکر اس کے پیٹھ پیچھے کیا جا رہا ہے وہ خرابی اس کے اندر موجود ہو تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر وہ خرابی تیرے بھائی کے اندر موجود ہے اور تو اس کے پیٹھ پیچھے اس کو بیان کرتا ہے تو یہ غیبت ہے اور اگر ایسی چیز تو اس کے پیٹ پیچھے بیان کر رہا ہے جو اس کے اندر نہیں ہے تو یہ بہتان ہے ناظرین اکرام اس حدیث پاک سے ہمیں غیبت کی تعریف بھی معلوم ہوئی اور بہتان کی بھی تعریف معلوم ہوئی تو آدمی کو چاہیے کہ غیبت سے بھی دور رہے اور بہتان سے بھی دور رہے چھوٹے سے وقفے کے بعد لوٹیں گے انشاءاللہ ناظرین کرام پڑھی گئی حدیث پاک کا آپ نے ترجمہ اور اس کی تشریح سماعت کی اور آپ کو اس حدیث کے اندر غیبت کی اور بہتان کی تعریف بھی معلوم ہو گئی غیبت اور بہتان کے علاوہ ایک بیماری اور بھی ہے جس کو ہم چغل خوری کہتے ہیں اور عربی میں اس کو نمیمہ کہتے ہیں اس کو ہم لوگ اردو کے اندر لکڑی لگانا کہتے ہیں کہ مقصد کسی کی برائی یا کسی کا عیب ڈھونڈنا نہیں ہوتا بلکہ مقصد یہ ہوتا ہے کہ دو دلوں کے درمیان جو خوشگوار فضا ہے اس خوشگوار فضا کو مقدر کر دیا جائے اس کو نمیمہ کہتے ہیں اور اس کو اردو میں چغل خوری کہتے ہیں اس مرض کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو لہب کی بیوی ام جمیل مبتلا تھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے سور لہب کے اندر ارشاد فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تبت یدہ ابی لہب و تب ما نارن ذات لہب فِي حَبْلٌ مِّمْ مَسَدْ أبو کی بیوی یہ لکڑی اٹھانے والی تھی لکڑی اٹھانے کا دو مطلب ہوتا ہے ایک تو وہ ایسی لکڑیاں لاتی تھی جس کے اندر کانٹے ہوتے تھے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس راستے سے گزرتے تھے اس راستے میں وہ لکڑیاں ڈال دیتی تھی تاکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں وہ کانٹے چھپ جائیں ایک مطلب تو یہ ہے اور ایک مطلب ہم الحطب کا یہ ہے لکڑی لگانا لکڑی اٹھانے والی یعنی محاورے میں جس کو ہم لوگ لکڑی لگانا بولتے ہیں وہ کام بھی کرتی تھی جس کو عربی میں نمیمہ اور اردو میں چغل خوری کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مرض سے بھی ہمیں روکا ہے اور ایک حدیث پاک جو حضرت حضیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آئی ہے اس طرح وان حزیفت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان فقال حزیف سمیت و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا الجنة مسلم فی کتاب المان حضرت امام مسلم اس حدیث کو ایسے ہی کتاب المان کے اندر لائے ہیں حضرت حزیف فرماتے ہیں کہ مجھے معلوم ہوا کہ ایک آدمی نمیمہ کے مرض میں مبتلا ہے چغل خور ہے تو آپ نے یہ فرمایا حضرت حضیفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ میں نے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بیان فرماتے سنا ہے کہ لا ادخل الجنت نمام کہ چغل خور جنت کے اندر نہیں جائے گا ناظرین کرام جس طرح غیبت کی وجہ سے لوگوں کے دلوں کے درمیان خلیجیں حائل ہو جاتی ہیں اسی طریقے سے نمیمہ کے ذریعے بھی چغل خوری کے ذریعے بھی آپسی تعلقات خراب ہو جاتے ہیں بہتان سے بھی آپسی تعلقات لوگوں کے خراب ہو جاتے ہیں لہذا اللہ اور اس کے رسول نے بہتان غیبت نمیمہ ان تمام روحانی امراض سے مسلمانوں کو بچنے کا حکم دیا ہے ناظرین کرام غیبت کی سزا مرنے کے بعد بھی آدمی کو قبر میں ملتی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر اس بات کی وضاحت فرمائی ہے حدیث

راوی حضرت ابو ہیں وہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ایسی جگہ سے ہوا جہاں دو قبریں تھیں آپ نے فرمایا ان دو قبر والوں کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب جاری ہے صحابہ کرام نے پوچھا کہ اللہ کے رسول کیا انہوں نے کوئی بڑا گناہ کیا تھا جس کی وجہ سے ان کے اوپر قبر کا عذاب ہو رہا ہے یہ قبر میں اللہ کے عذاب سے دو چار ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں کسی بڑے گناہ کی وجہ سے یہ لوگ اداب قبر میں اطلاع نہیں ہے بلکہ ایک آدمی پیشاب کے چھینٹوں سے نہیں بچتا تھا اور ظاہر ہے ناظرین کرام کی اگر کوئی آدمی پیشاب کے چھینٹوں سے پرہیز نہ کرے کپڑے جس کی وجہ سے ناپاک ہو جاتے ہیں اور انہی کپڑوں میں وہ نماز ادا کر لے ظاہر ہے کہ نماز ہوتی نہیں ہے تو پیشاب کے چھینٹوں سے نہ بچنے والا بہت بڑا گنہگار ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عذاب قبر کا بھی سبب ہے یہ قبر والا یہ پیشاب کے چھینٹوں سے نہیں بچتا تھا اس کی وجہ سے اس کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب جاری ہے آج تو ایک فیشن بن گیا ہے آدمی کھڑے ہو کر کے کہیں بھی پیشاب کر لیتا ہے چاہے پیشاب کے چھینٹے اس کی پینٹ اس کے پیجامے کے علاوہ اس کی شرٹ کے اوپر بھی لگ جائیں تو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے دین اسلام پاکی کا پاکیزگی کا شائستگی کا تہارت کا دین ہے وہ پیشاب کے چھینٹوں سے بھی بچنے کا حکم دیتا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کی وجہ سے آدمی عذاب قبر میں مبتلا ہوتا ہے اور یہ دوسری قبر اس قبر والے کے اوپر بھی عذاب ہو رہا ہے یہ ایک روحانی مرض غیبت کے اندر مبتلا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر یہ بتایا کہ غیبت یہ عذاب قبر کا موجب ہے غیبت کی وجہ سے قبر کے اندر عذاب ہوتا ہے ناظرین کرام ایک سوال یہاں ہے آئیے اس کا جواب میں آپ کے سامنے پیش کر دوں سوال یہ ہے کہ اگر کسی آدمی سے غیبت جیسے گناہ کا صدور ہو جائے اپنے کسی بھائی کا عیب وہ پیٹھ پیچھے بیان کر دے اس کی برائی کر دے تو اس کا کفارہ کیا ہے اگر وہ آدمی زندہ ہے تو یہ غیبت کرنے والا کیا کرے اور اگر مر گیا ہے تو پھر کیا کرے اس سوال کا جواب جاننا بہت ضروری ہے آئیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث کے تناظر میں اس سوال کا جواب ڈھونٹتے ہیں حدیث حدیث اس طرح وَعَنَ بِي حُرَيْرَةَ رَضِيَ اللَّهُ تَعَلَىٰ عَنُوْ قَالَ قَالَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمُ مَنْ كَانَتْ لَهُ مَزْلَمَةٌ لِيَخِيهِ مِنْ عِرْزِهِ اَوْ شَيْءٌ

کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر کسی آدمی سے اپنے بھائی کے تعلق سے کوئی ظلم ہو جائے ظاہر ہے کہ ریبت بھی ایک ظلم ہے اپنے بھائی کی پیٹ پیچھے برائی کرنا بہت بڑا ظلم ہے اگر یہ ظلم کسی مسلمان کسی مومن سے سرزد ہو جائے تو کیا کرے اس لیے کہ اس سے اس کی عزت ماری خطر میں آ جاتی ہے تو اس آدمی کو اپنے بھائی کے لیے کیا کرنا چاہیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آج ہی اس کا تدارو کر لے فلیت حل لل من الیوم فلیت حل منہ علیم آج ہی پیچپ اپ کرا لے اس سے پہلے کہ آدمی کے پاس نہ دینار ہو نہ درہم ہو صرف اس کے پاس نیکیاں ہوں نادری اکرام اس سے یہ پتا چلا کہ آدمی کو چاہیے کہ دنیا ہی کے اندر اپنے بھائی سے اس خطا کو معاف کروا لے ورنہ قیامت کے دن غیبت کرنے والے کی نیکیاں اس آدمی کو دے دی جائیں گی جس کی غیبت کی گئی ہے اس لیے کہ وہاں تو کچھ اور نہیں ہوگا جو بدلے میں دیا جا سکے دینار اور درہم تو ہوں گے نہیں نیکیاں رہیں گی وہ نیکیاں ظالم سے لے کر کے مظلوم کو دے دی جائیں گی تو اس سے پہلے کہ وہ وقت آ جائے جب آدمی کے پاس دینار اور درہم نہ ہو یہیں پر معاملے کو رفع دفع کر لے اور رفع دفع کرنے کا دو طریقے رفا دفاع کرنے کے دو طریقے ہیں ایک طریقہ تو یہ ہے کہ آدمی اگر زندہ ہے تو اس سے جا کر کے کہے کہ میرے بھائی میں نے تیرے پیٹ پیچھے تیرے فلا عیب کو ظاہر کیا تھا مجھ سے غلطی ہو گئی میں تجھ سے معافی چاہتا ہوں تو مجھے معاف کر دے تو ایک تو اس آدمی کے پاس جا کر کے اپنے اس خطا کی معافی چاہ لے اور اگر وہ آدمی مر گیا ہے تو رفا دفا کرنے کا طریقہ ایک اور ہے کہ یہ غیبت کرنے والا اس آدمی کے حق میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس کی مغفرت کی اور اس کی بخشش کی دعا کرے ناظرین کرام ایک مسلم معاشرہ ایک مومن معاشرہ اس طریقے کا ہوتا ہے کہ اس میں جتنے بھی افراد ہوتے ہیں باہم خوشگوار تعلقات رکھنے والے ہوتے ہیں اس میں غیبت جیسے مرض کو کوئی دخل نہیں ہونا چاہیے غیبت جیسے مرض کی کوئی گنجائش نہیں ہونی چاہیے اسلام نے اپنے ماننے والوں کو ترہ ترہ کی ہدایتیں دی ہیں قرآن میں بھی وہ ہدایتیں موجود ہیں احادیث میں بھی وہ ہدایتیں موجود ہیں اللہ تبارک و تعالی نے سور قلم کے اندر ارشاد فرمایا اپنے نبی کو مخاطب کر کے ولاکن خیر اصیم آپ اس آدمی کے اطاعت مت کیجئے جو بہت زیادہ قسم کھانے والا ہو جو زلیل ہو ہمازن بدگو ہو موہ کے اوپر آدمی کو برا بھلا کہنے والا ہو مشائن خوری کرنے والا ہو تو ایسے آدمی کی آپ اطاعت نہ کریں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس طریقے کا حکم سور قلم کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے دیا گیا ہے تو آدمی کو ان تمام چیزوں سے اپنے آپ کو محفوظ رکھنا چاہیے اور خاص طور سے یہ مرض غیبت کا مرض ایک روحانی مرض ہے اگر اس کی زندگی میں ہے تو جلدی سے اپنی زندگی اس کو اس کو نکالنے کی کوشش کرے ناظرین کرام اس موضوع کے اوپر گفتگو یہیں ختم ہوتی ہے اب ہمیں اجازت دیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ